گوشت کی تقسیم میں بھی ہمیں شعور سے کام لینا چاہیے. ہمارے اطراف میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس زیادہ گوشت نہیں ہوتا, مگر ہمارے پاس بہت سی چیزوں میں رسمیت ہے کہ بھائی سمدھاوے میں ادھر سے ران ادھر گئی, ادھر سے ادھر آئی, دونوں کے فریج بھرے ہوئے ہیں. اور اطراف میں بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان کے پاس دو چار دن کے کھانے کا گوشت بھی نہیں ہے, آپ کے پاس دو دو ہفتے رہتا ہے. تو آپ جیسے یہ قربانی کر رہے ہیں, تھوڑی اپنے نفس کی قربانی دو اور تھوڑی فکر کرو, اور جہاں سے واپس آنے والا نہیں ہے, جہاں سے حصہ آنے والا نہیں ہے, جہاں ضرورت مند ہیں, اور بعض وقت اچھی بستیوں میں بھی, غریب بستیاں تو ہے ہی ہیں, اچھی بستیوں میں بھی بعض گھرانے ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس قربانی نہیں ہوتی اور جن کے پاس گوشت کم ہوتا ہے. ہم فکر کر کے اول وقت ان کے پاس مناسب مقدار میں گوشت پہنچائیں, ان کی خدمت کریں. آپ کھلائیں, اللہ آپ کو کھلائے گا انشاءاللہ. اور پھر اسی طرح اطراف کی بستیاں ہوں تو ان بستیوں کی بھی فکر کیجئے.